علامہ اقبال فرماوان, ارے مٹ جائے گا گناہوں کا تصور دنیا سے اقبال, گر یقین ہو جائے اللہ دیکھ رہا ہے. اگر یہ یقین گس پروردگار چوچان رب تچوائس کت کن آواز لائن علم یعلم بی ان اللہ یرا, انسان تچکن زانان سما چی کام وچان یا تیچی تی گمان, ایحسب اللم یرہو احد, ایحسب اللم یرہو احد, انسان سے کیا جی چھپ جری بنان, سے کیا جی چھپ بغاوت کران, سے کیا جی درا خلاف محمد الرسول اللہ, سے کیا جی کرد مخالفت ذات ذل جلال حضرت اللہ, شاید چھی چھ پلنی جائی گمان, ایحسب اللم یرہو احد, سے چھکا پلنی جائی گمان کران, شاید چھن میں کانتی وچھان, لکھٹ نوجوان تے یس نوجوانی ہندس عالمس مزجو سد پروردگارس نش بے خبر گمت, سد گمت بے خبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, سد اعلانیہ طور پر مخالفت کران ذات ذل جلالی حضرت اللہ, پنی کردار سے گفتار سے اخلاق سے معیشت سے معاشرت سے یم چیزک ثبوت دیوان نو. معزز مکرم علماء کرام, ذیوقار سامعین, عزیزان محترم, نوجوانان قوم و ملت, اللہ تعالیٰ سکن چھو سٹھا حمد و ثنا یم پروردگار عالمینن اس تمام اکس عظیم نسبتس پر جمع کئے, چاہو مقصد زندگی چھو پروردگار پرزناؤں. اللہ تعالیٰ چھو پانے ونان وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, علماء چھو لکھان تی لیعبدونک مطلب چھو لیعرفون. فرمو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اللہ پاک چھو فرماوان حدیث قدسی چھو کنتو کنزن مخفیہ, بوسوس اخ پوشید خزان, میں اس کے مین پہچان گس گسن, میں گسن پرزناوین لو. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ اس فرماوان لولا اللہ تعالی لولا بعث اللہ تعالی رسولا لوجب علی اہل العقلاء معرفته بعقولهم, اگر نہ اللہ تعالیٰ پیغمبر سوزے کیں, اگر نہ اللہ تعالیٰ رسولن سوزے کیں, تو تو سے کس عقل والس یہ واجب سبدان, یہ لازم سبدان معرفتہ بعقولہم کہ عقل سے پرزناون تم ذات ذل جلالی حضرت اللہ جل شانو. انسان سن چشم یپر وطان چھو تپر چھو اللہ تعالیٰ سن قدرتک نظار آسان, جدر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے. اللہ تعالیٰ چھو پانتی وانان اے انسان سج کن سات پنی نظر دوڑا وان اللہ تعالیٰ سن اس تخلیق اس کن فرج البصر حل ترا من فطور, سج نظر یوت بڑ آسمان یت کان ستون چکی خلق السماوات بغیر عمد ترونها, اللہ نے ان آسمانوں کو بنایا کوئی سکون نظر نہیں آتا ہے, دنیا کی تعمیر بنتی ہے چھوٹی سی تعمیر بنتی ہے بغیر ستون کے کچھ کھڑا نہیں ہوتا ہے, اس کو تو سہارے کی ضرورت پڑتی ہے. اللہ نے کہا خلق السماوات بغیر عمد ترونها, تو اسے اچان یوت بڑ آسمان جس میں کوئی ستون نہیں ہے تمہیں نظر بھی دکھائی نظر بھی آتا ہے سب کچھ. اللہ نے کہا فرجع البصر حل ترى من فطور,
او میانو بندو دونوں یو تو ہی نظر توئی ماں چکنی جائے کانو کس باسان کا پٹن باسان تبت ولو تئی پنے چشم ثم رجل بسر کرتین یلقلب الیک البصر خاسیا وہو حسیر تبت یو تئی پنے نظر واپس بڑھائیو بے نظر دیو اللہ تعالیٰ سے جس تخلیق اس تمہاری نظر تمہاری طرف ذلیل ہو کر آئے گی تو ای باسی پانے پروردگار چو سٹا عظیم یت شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماوان صاحبوں سے بڑ بلند کن نئی شو بہم کر ہائی چی عبادت یدوائی بزان ہاو دنیا چکے نئی ناحق دنیا برہاون برات سوئی ہوں اوستائی سوئی ہوں آسی سوئی سوئی کرجے حاضو سوئی ہوں ساری اندیش کسی حاضو پائس پیتو سچو یوتا کنیرت تنہا تھا مان سچ سواد اولا شریک پروردگار سچ سواد اولا شریک پروردگار یوس پنیز بارس مزبانے فرما مان لئی سکا مثلی ہی شئی وو سمیع البصیر حضرت امیر کبیر میر سید علی احمدانی رحمت اللہ تعالیٰ نے تعریف کران اے میانی پروردگار یا من تقدست عن الاشباہ ذاتو وتنزہت عن مشابہت الامثال صفاتو ویا من دلت على وحدانیتہ آیاتو وشہیدت بربوبیتہ مصنوعاتو واحد لا ملک الا وموجود لا من علا یا من ہوا بالبر معروف وبالاحسان موصوف معروف بلا غایا وموصوف بلا نہایا اول القدیم بلا انتہا وآخر الكریم بلا از انتہا کتکن کرن تعریف ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانو یتھی تمام اولیاء اس پنن ہتھیار ترامان یمائی ہتھیار ترائی حضرت شیخ العالم رحمت اللہ علیہ تم فرماوان حتا انسان کنیرو بوزک کنیرو روزک ایمی کنیرن کوتا جت جلاو عقل تی فکر طور کت سوزک کنی مالی چتھو کی دریا سوچی عجیب سو دریا یس تاک مضبوط سڑوی دا ایمیس لوگ نو ہوتی کنی سگو خبر کو اللہ کنیرو بوزک کنیرو روزک سالیم چا آسان تسنز مشیعت تسنج مشیت ورائی سن مشت پار رکھے ہیں اللہ تعالیٰ سن نظام چو چلان یتائن تسن نظام چو سالم چو تستابیا والشمس تجری لمستقر لہا دالک تقدیر العزیز العلیم سورج بھی چلتا چاند بھی چلتا تمام چیزیں گھومتے ہیں کل ان فی فلکی یسبحون ہر ایک اپنے دائرے میں گھومتا ہے ہر ایک چیز اس کے سامنے سجدہ رہے ہے اللہ تعالیٰ پون بیان کران اعلان کرنو ان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاک نبی توی بنیو علم ترع ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وکثیر من الناس کہ آپ نہیں دیکھتے ہیں سورج بھی آفتاب بھی چاند بھی تارے بھی شجر بھی حجر بھی انسان بھی اس کے سامنے سجدہ ریز ہے الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر یسجدان حساب کے ساتھ آفتاب بھی چلتا ہے مہتاب بھی چلتا ہے والنجم والشجر یسجدان تارے اس کے سامنے سجدہ ریز ہے شجر اس کے سامنے سجدہ ریز ہے جو ماوراء العقل ہے وہ اللہ کی ذات ہے سچو سو اللہ کیا کر انسان دس برو کہنے وٹ تولی کیا وٹ تولی انسان چو دل بے خبر گسان انسان چو دل جری بنان انسان چو دل اللہ تعالیٰ بغاوت کران انسان چو دل حد نش نبر گسان جب اللہ کا تصور اس کے ذہن سے نکل جاتا ہے علامہ اقبال فرماوان ارے مٹ جائے گا گناہوں کا تصور دنیا سے اقبال گر یقین ہو جائے اللہ دیکھ رہا ہے اگر یہ یقین گس پا
پروردگار چوچان رب تہ چوئس کت کن آواز لایان علم یعلم بی ان اللہ یرا انسان ژ چھک نہ زانان ژے ما چھی کام وچھان یا تہ چھی ژے گمان ایحسب الم یرہ احد ایحسب الم یرہ احد انسان ژے کیا چھک جری بنان ژے کیا چھک بغاوت کران ژے کیا درا خلاف محمد الرسول اللہ ژے کیا کرد مخالفت ذات ذل جلال حضرت اللہ شاید چھی ژے پنی جائے گمان ایحسب الم یرہ احد ژے چھک پنی جائے گمان کران شاید چھن مے کان تہ وچھان لکھٹ نوجوان تس نوجوانی ہندس عالمس مز سہ پروردگارس نش بے خبر گومت سہ گومت بے خبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سہ اعلانیہ طور پر مخالفت کران ذات ذل جلال حضرت اللہ پنہ کردار سہ گفتار سہ اخلاق سہ معیشت سہ معاشرت سہ یم چیز ثبوت دیوان نوجوان یم چیز ثبوت دیوان بزرگ موج بن کور شاید چھن مے بندگی ہند تلا دلگت کی شاید چھن مے بندگی ہند تاج پیٹ کی یہ چھ دور گسان اللہ پاک چھس ونا اے انسان چما پلنی جائے گمان ایا حسب اللہ یقدر علیہ احد یاد تھج اگر چھ تمامن چھپت نا فرمانی کرت لیکن تمس پروردگارس کیا ونت ولا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون یا تج زن زن غافل سمجھان ذات پاک حضرت اللہ تمو چیزوں نش یم سے شب و روز کران چک یہ تھج یاد جو گناہ کرتا ہے تو چھپ کے اہل جہاں سے تجھے دیکھتا ہے کوئی آسمان سے اگر ژ مالس چھپت تہ نافرمانی کرک اگر ژ ماجہ تہ چھپت نافرمانی کرک اگر ژ بایس تہ بطول دیکھ اگر ژ معاشرس بطول دیکھ اگر ژ دنیا کین لوکن نش چھپت گناہ کرک یاد تھج اگر یت جائے نہ کانس ہند نظر چھ پیوان تت جائے چھ ذات پاک حضرت اللہ بار بار زبانی پیٹھ ورت تھاوان ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء تمس رب سے نو قدرت چاہیے تھا یعلم خائنة الاعین وما تخفي الصدور تمس رب سے قدرت چاہیے تھا وہ رب دیکھتا ہے انه علیم بذات الصدور سچی چانن دل کے رازن ہوئے سکوت گاسا چلو کود انسان اخ آیا آیا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت اس میں یا رسول اللہ بان ایمان لیکن گنہ گھس میں چھوٹ آس اخ صحابی آیا یہ تہ کر یا رسول اللہ کر گناہ لیکن بدکاری گھس میں یلا آس بدکاری گھس میں یلا آس حضور فرموس یور ما گئی بت کھو آس نعوذ باللہ کی آئے اے صحابی فکر سے گنا لیکن وہاں کرنا جہاں اللہ کی نظر نہ ہو جائے کر یا جائے پروردگار سن نظر ایسی کی سلطنت ایسی کی شہنشاہیت ایسی کی دور چل یہ مالس کھوچان ماجہ کھوچان بائس کھوچان دوستس کھوچان معاشرس کھوچان زمانس کھوچان سوسائٹی کھوچان علمس کھوچان سبن ظالمن کھوچان لیکن اگر انسان بے باک چھ گسان سہ چھ خلوتس مز گسان امس چھ پنہ جائے شاید یہ گمان آسان مے چھن کم وچھان مے چھن کم وچھان لیکن یاد تھاو وچھن مول چھ ذات پاک حضرت اللہ جل شان یہ تصور دیت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کت عظیم المرتبت پیغمبر سبحان اللہ کت کن چھ اکس انسانس ون یوان ربن ونس او یاد تھاو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اگر چھ یسان چھکنا
مے ٹوڑ بنون اگر تے یتان چھک نا بگس ایں تے ٹوڑ بنون تے گسک مے محبوب بنون یاد تھائیں تیل رٹ دامن حضرت رسول اکرم گڈنک تعلق چھ لا الہ دویم تعلق گو محمد یہی چھ سونی ماں یہی چھ سونی ماں مے باسان اچھ گمون گڑبڑ کلم سمجھن سی ماں اچھن اتس ونان شاید علامہ اقبال چمی گویم مسلمانم بلرزم چمی گویم مسلمانم بلرزم چدانم مشکلات لا الارا یمسان بو ونان چوس بچس مسلمان بچس مسلمان مے چھ جسمس تھر تھر آسان کیا دی بچس زانان لا الہ الا اللہ تقاض کیا چھ یت لال دل دی ونان کلمہ پورم کلمہ سرم کلمہ کرم پلوی پان کلمہ ہنی ہنی مویسترم عدل الوقت سلامکان معرفتک آخری درج چلا مکنی ان درج آسان یم سات کلمہ گمانے ربی کائنات فرمان میں بندہ سوری کلمہ پریزن کے بلکہ کلمہ پریز زینت زینت پریز فعلم اللہ لا الہ الا اللہ ملائکہ یا جو زانان گر کلمہ کس کو کہتے ہیں کلمہ گر نکتقاز شو توحید دوی مکتقاز شو رسالت لہذا گر زین زن ذات ذل جلالی حضرت اللہ جل شانو تم پت کرز مضبوطی سان تھا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تاٹو خصوصی من بوقت کن نوجوان تم روزن تھوڑا کندرت بوان تمن اسکلتا پہچان گئی دنیا اس کو تا پہچان گئی دنیا کن چیزن اس کو تا پہچان تو قدر آئے دل اسمز ڈگری انز لیکن اگر کن چیز نیش اس پت روز سروز اکی ذات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس اگر پروردگار سنز پہچان دس کنش سوز تاج داری مدینہ اس اگر ہچنو کنش تاج دین اس تو دنیا اس کامیابی کا جائش سوز تاج داری مدینہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہائی کو تفسوس تم سات گسان یم سات علامہ اقبال چھو زبردست شکایت کران دبا کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا تجھے اس قوم نے پالا ہے آگوش محبت میں فچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے دارا گما دی تو نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی سریا نے زمین پر آسمان نے تجھ کو دے مارا مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی جو دیکھا ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا تو دل ہوتا ہے یہ ممتی کس نوجوان اس پیٹو اس وقت ایک ملک تاں رشک کرا وہ انتے مثال آ پت میں نوجوان کس قدر کر ذاتی پاک حضرت یوسو یم امتک نوجوان اس تس کس قدر کر پروردگار لکڑ مثال دم قرآن چھ کیسن نوجوان ہند ونان امن اس باد مخالف استا ون تن دیے مخالف سے نہ گھبرائے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے وہی آباد مخالف آئی مشکلات آئی زبردست یمسات عزم و استقلال اس ہمت اس جذب اس اللہ تعالیٰ نے بیچ میں راستہ کھول دیا قرآن ون اکی جائے فرمو کے نوجوان اس ام درائے ام اس وقت ہوا اس مخالف ہم گئی زبردست پریشان دبک ہیں پروردگار اس سے کت کن ٹھہرا ون اس بیاخ معبود لن ندعو من دونی لن ندعو من دونی اس ہے کن ہرگز پروردگار اس سے بیاخ معاون تو مددگار ٹھہرا ایت کی لقد قلنا اذن شط ہوتا وہ تو بات بے انصافی کی بات ہے ام درائی ام دبس نیرو فاوو الالکہ فاوو الالکہ ام دور ایک اس گارس کن اینجی بسس منز طاقتس منز اس یوتھ انسان ہے تیوت کری جوتا امس بسس منز طاقتس منز آش پروردگارن تی بنو یہ تیوت مکلف فتقوا اللہ ما استطعتم لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها انسان سے کر تیوت یوتا چنس تکلیف اس منز آش طاقتس منز آش اس سے باہر تو مکلف ہے نہیں تھا وہ الکہ رب دبانو امنا است بڈ کیا
ہم ٲسۍ نہٕ لۄکٕٹۍ شُرۍ کیٚنٛہہ. اِنَّہُمْ فِتْیَتُن آمَنُوا بِرَبِّهِمْ وَزِدْنَاهُمْ ہُدٰى. ہم ٲسۍ نوجوان, سبحان اللہ, کیٚنٛہہ نوجوان ٲسۍ کیٚنٛہہ. اَتھ چھُ قۄرانَن ووٚنمُت سَیَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ قَلْبُهُمْ وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ قَلْبُهُمْ رَجْمًا وَيَقُولُونَ سَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ قَلْبُهُمْ رَبَّنَا قُلْ رَبِّي أَعْلَمُ بِعِدَّتِهِمْ. اللہ تعالیٰ چھُ تِہنٛز زین زانان, لیکن یاد تھٲیِو یِم چھِ تِم صالح, یِم چھِ تِم نوجوان, یِم چھِ تِم نوجوان یِم باقٕے اُمَتن ہٕنٛدۍ ٲسۍ, بیٚکِس نبی سٕنٛدِ اُمَتٕکۍ ٲسۍ. یِمن کٔر رۄبن ایٖژاہ قدٕر, یِم نوٲز پروردِگارن ایٖژاہ. رۄب دَپان فضربنا علی آذانہم فی الکہفی سنین عددا. او نوجوانو, قیامتس تاین والو نوجوانو, یاد تھٲیزیو یہِ چھُ سورہ کہفس منٛز موجود. جمعہ دۄہ ٲسۍزیو سورہ کہفٕچ تلاوت کران. یِمن نوجوانن ہُنٛد تذکر قرآن پاکس منٛز پرنٕکۍ برکت کرو پروردِگار, تُہنٛدِس ایمانس رٲچھ تہٕ حِفاظت. رۄب دَپان تۄہہِ چھُوا پتہ کیٛاہ قدٕر کٔر مےٚ یِمن. فضربنا علی آذانہم فی الکہفی, ییٚمہِ ساتہٕ یِمن نِندٕر پیٚیہِ غارس منٛز نِندرِ ہُنٛد تقاضہٕ یِمن آو. تۄہہِ چھُوا وٕچھمُت یِتھ کٔنۍ موج کھۄنہِ منٛز بچس شۄنٛگناوان چھُ, تمہِ پتہٕ أمِس دب دب دِوان آسان, اللہ اللہ کران آسان. رۄبی کاینات فرماوان یِمن ٲس نہٕ اتھ غارس منٛز موج سۭتۍ کہِ یِمن اوس نِندٕر پاوان دِلاسہٕ دِوان, دِوان پانہٕ ذاتہِ پاکہِ حضرتی اللہ, پانہٕ اوسُکھ نِندٕر پاوان. فضربنا علی آذانہم, اِہندٮ۪ن کَنن پٮ۪ٹھ اوس تھپ تھپ دِوان. فی الکہفی سنین عددا, ایٖژاہ دِژنَکھ پروردِگارن نِندٕر, سُہ حِفاظت کٔرنَس ذاتہِ پاکہِ حضرتی اللہ جل شانہ. ییٚمہِ ساتہٕ بیدار سپدے, ییٚمہِ ساتہٕ بیدار سپدے, یِم چھِ اکھ أکِس سوال کران أسۍ کۭتِس کالس شۄنٛگۍ. اکھ چھُس وَنان اوٚڑ دۄہ تہٕ اکھ دۄہ. اللہ پاک چھُس وَنان اللہ تعالیٰ بِصوفی کاپِہِم ثلاث مئات سنین وازدادوا تسعا. او میانیو نوجوانو, تُہۍ شۄنٛگِو بگارس منٛز, پروردِگارن پاونو تۄہہِ نِندٕر ترٛٮ۪ن ہَتن تہٕ نَمن ؤرۍین. کۭتِس کالس؟ ترٛٮ۪ن ہَتن. جسم ما سڑیو؟ حِفاظت کٔمۍ کٔر؟ ذاتہِ پاکہِ حضرتی. اور یِتُے یوت نہٕ کیٚنٛہہ, اَتھ چھِ وۄنۍ شیخ سادی تہِ رحمت اللہ علیہ کہِ دوٚپُن پِسرے نوٗ با بدام بنشست خاندانے نبوتش گمشد سگے اصحابے کہف روزے چند پے نیکاں گرفت مردم شد. پے نیکاں گرفت مردم شد. او دنیکو جن والو نوجوانو, یہ یاد رکھنا اصحابے کہف کا کتا نیک نوجوانوں کے ساتھ بیٹھا, اللہ اس کو جنت بھی انہی کے ساتھ عطا کرے گا. اللہ تعالیٰ کرس یہ گٔے تمہِ اُمتٕچ قدر, یہِ گٔے تمہِ اُمتہٕ کٮ۪ن نوجوانن ہٕنٛز قدر. سٲلمو کھۄتہٕ ٹوٹھ اوس پروردِگارس حضرت محمد الرسول اللہ, حضرت محمد الرسول اللہ. اسہِ کرِ نا پروردِگار قدر؟ ییٚمہِ اُمتہٕ کِس نوجوانس کرِ نا پروردِگار قدر؟ لیکن ڈگرین ہٕنٛز ڈگری چھے, کِتابن ہٕنٛز کِتاب چھے, اور کھلاڑٮ۪ن ہٕنٛز کھلاڑ چھے, تمامن ہٕنٛز سینچری چھِ یاد, تمامن ہٕنٛز بایو ڈاٹا چھُ یاد, نیوٹن سٕنٛز بایو ڈاٹا چھُ یاد. اگر بے خبر چھُ, قسم خدا کی, اگر بہٕ یتھ جایہِ کانٛہہ نوجوان تُلن تھوٚد یُس پنٕنِس پانس اِنٹلیکچُوَل وَنان آسہِ, بہٕ چھُس نہٕ مُخالفت کران, معٲفی دیٖزیو, تیز کلٲمی ما گژھِ. لیکن یاد رکھنا, اگر یہاں کسی کو اٹھایں گے, کھلٲڑۍ تہِ چھِ کہے آسان, لیکن زندگی منٛز ٲسۍ کانٛہہ ازواج مُطہرات جِنابِ محمد الرسول اللہ. اور رۄب چھِ دَپان سُہ کُس آسہِ اِنسان یۄس پنٕنۍ موج مٔشِد گژھِ. اللہ ہمیں کہتا ہے, پنٕنۍ چھُ تۄہہِ بوٗزمُت پنٕنٮ۪ن ماجن, تۄہہِ ووٚننو مٲلۍ یہِ چھِ میٲنۍ موج, تۄہہِ ووٚننو خلقو یہِ چھِ چٲنۍ موج. رۄب چھُو تۄہہِ وَنان نبی صٲبنٮ۪ن ازواج مُطہراتن مُتعلِق, وہ ازواجُہُ اُمَّہاتُہُم, دُنیاہس منٛز کوتاہ ؤسِتھ اِنسان آسہِ سُہ یۄس پنٕنہِ ماجہِ ہُنٛد ناو مٔشِد گژھِ. آشا اور خدیجہ کے علاوہ کسی کا نام یاد نہیں ہوتا ہے. یہِ چھِ پتہ آسان کٔمۍ کَرِ کٔژ سینچری, کر کٔرٕن ہاف سینچری, کر گوٚو یہِ زیٖروَس پٮ۪ٹھ بولڈ, کر کٔژ وِکٹ نِیِم, یہِ سبوٗ کو پتہ ہوتا ہے. لیکن تِم کۭتیاہ بے خیرت چھُ یِمن پنٕنہِ ماجہِ مٔشِد گژھان. قرآن چھُ وَنان وزواجہُم مہاتُہُم. یِہوے چھُ اَسہِ تعلُق حضرت محمد الرسول اللہ.
سلسم توے شودان آسانم یمم عشق کی حالتس من انز وداخ تلان نیرت پچھونا سوچ سوچ بنا ہر کس غفل گمچ ساری اربو اجم جوانو وت لکھ گاش تفسیر وت تل قلم جوانو بیت الحرام چونئی بدرک نظام چونئی کلمچ زبان شودا بت بی سنم جوانو سے کیا پزی کرن میانی نوجوانا کیا پزی گڈ زان زین رام شان نزول قرآنو سپجی آئی زانون اگر چاہت مز بربل تیونی کا وطلن تول ورات ورس کر کنڈیوں پیٹ سلطک نظام قائم بربل اگر ونی کا دارس حلم جوانو کن سات چھ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر فدا گسنس یہ معاملہ تی پیش یوان موج تچ مخالف آسان مول تچ مخالف آسان محل تچ مخالف آسان لیکن سچی ونان ست عظمت ثانی شاعر گگتم بربل اگر ونی کا دارس حلم جوانو اش کیا گئی نہ یہ دلیل کیا اش رود سٹھا دور اش رود سٹھا دور تو وچھو سو دور تی یم سات نوجوان صحابن فکر اس گسان پروردگار اس عرش پر نبی سند مسئلہ حل کران لکڑ مثال دیم علماء چھ موجود بیاد بھی میں گش میں ہوں لگڑ انسان امن تھی چھ جرت لیکن کیا کرو دلک دور چھو اچھن پر پانستان روزان کی کیا جات چھ سوئی کسا گنود ہوت اکثر رو پنن گم دینو چھ گم تی من کم او سم دلس میں ہر دم ولس میں وارینا بلبل گمت پریشان باگس پھلین دیشان گم ستی وٹھ پھیشان کہاں گم گسارینا تو امت اس رئی گم خاری علماء اس آسان چھے انس کاتی وہ ہے یم گئی دکیانو سے ایک نفر لیکن تاٹھو پس پر چھے کامیابی تفی طریق اس مز یس حیط فید گئی محمد الرسول اللہ تو اسو صحابن اس فکر گسان مسلو اس عرش پر حال گسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولن بولائی ایک اس موقع پر صحابہ فرمو گو میانو صحابو لوکن چھو بلاؤن اس مز دکت گسان مشور دیتو لوک کت کنانوک نماز کن نماز کن کت کنانوک لوک وری حدیث رائے اڑو دب ناقوس اڑو دب نار کو جلا دیا جائے حضور و کریم طریق پسند کیا نبی صاحب نے زندگی ہوں حدیث ہوس خالف الیہود والنسارا والمشرکین نہ یم گارن ہوں عادت آسن تم گسن نہ اشمزین کے برحال صحابن گئی فکر تمن اس دل اسمز یہ تڑپ تا آرزو تمن ہاں خدایا اکی معامل خطر چھ پریشان دل مبارک محمد الرسول اللہ گر گئی یہی غم ہے تو وجو اکثر چھو عادت یم چیزو کہ انسان زیادہ غم چھو آسان سوئی چھ خواب تی وچھا سوئی خواب کیا فکر ایتھ ونان مولانا روم رحمت اللہ علیہ غالباً نونس بود ہر کسے را با عالم خیالے بود ہر کسے را با عالم خیالے مرادر جہاں خوش خیالے محمد مرادر جہاں یہ چشت پران اکثر ناتن مز قاسم لتنی پریشانی آسیس دم دم خیال لے نبی خیال روٹ
حضرت عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی یوتھی پنس گرس کن گسان چھ شام یوتھی ندر پیوان چھ خوابس من اکس نور بردس انسانس وچان یہ امس چاتس کیا آسان ناقوس یہ اور جواب دیوان تبیو ناقوسن اے شخص کن کھا یہ ناقوس فرمونس نانا فرمونس بدمے ام بدل سے بہترین کلمات یہ ناقوس امس دیوان اور دیوان امس کلمات اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح یتیم یہ خواب وش کا مشور کر لکے بیدار سبدیا بیدار سبد بچ فوراً دوران در درباری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کران یا رسول اللہ یا رسول اللہ مے حض وش خواب مے گئی نتنز بے چینی برداشت کی تاچ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مے حض وش خواب حضور و فرمو اسر ایت خیرا سچی بہترین خواب وچن یہ قربان عرش پیڑ انتظام ذات پاک حضرت اللہ من صحابن ایس فکر آسے تم تریا پروردگار زہ پتھر تم تریا پروردگار لیکن سنس نوجوانس کیا گو سزا کنستل باغ پرے ہائے سیبن مسلم یہ دین چونوی سزا کنستل باغ پرے ہائے سیبن مسلم یہ دین چونوی رسول پاکو سکون چھ مت چھک سے کیا زیرو گود و پر جوانو رسول پاکو سکون چھ مت چھک سے کیا زیرو گود و پر جوانو ترہتر واگس دوبار آسن کروڑ آسن مقابل اسماز قسم خدا اگر اس سوئی حب تول ول گس پد یوسوس ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یتھی پکان چھ ہجرت کس موقع پر گرا چھ دچھن یوان تو کھوور یوان گرا چھ پت کن یوان تو بروک کن یوان رسول کریم چیز اشار کران ابو بکر کیا دلیل سے کیا جی چھک میں گت کران سے کیا جی چھک میں دت کران اچھو کی شاعرن ونمت دوری چوس گت کران آفتاب رویس تو چھک شما بچوس پروان چونوی یا رسول اللہ دچن چھس امہ موجو بچس دپان تہ گھس تکلیف واتن کیا مزہ اللہ تعالیٰ سن نافرمان تمو تہس تعقوبس پر انعام تھومت لہذا بچ دپا ابو بکرس وچن تکلیف لیکن میس محبوبس گھس نائی مبارکن کن تچن کہین گاری سورس قریب واتان ابو بکر صدیق سن طرف چالو لا تدخل حتی ادخلہ فان کان فیہ شیء نزل بھی قبل کا یا رسول اللہ تاٹ نبی گارس مز نہز ازیو نہ تاٹو یوت عاشق اگر نیر آز اگر آز نیر اس ترایا اللہ تعالیٰ پتھر اشا وتمت ہیر اشا دو جہاں کی کامیابی گر تجھے درکار ہے ان کا دامن تھام لے جن کا محمد نام ہے پن جام مبارکن کم عاشقن دت ثٹ یا رسول اللہ بہت ثٹ پن جام مبارک پن جام مبارک ویل کر پن قمیص تم پت کر گارس من تمام سوخ بند آ جائے لاج ابا بکر صدیقن پن قمیص علما چھ لکھان یہ کس عاشق آش معشوق چی کر دود تناول عاشقس یہ پانے یڈ عاشقس یہ پانے یڈ حضرت ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پرانی یو یا شفیع الورا لگوئی حض پری مال اولاد ہے سمیت ساری لیکن یہ زبانی اخ گفتگو آسان یہ گفتار اخ آسان کردار تیت کی کردار دیکھنا ہو آڈیل سامنے ہے حضرت ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کور اسن لجمز غلام اسن لوگمت نبی صبس ایز توت دود انان چھاو جہت گاری سورس مز واتان حضرت ابا بکر صدیق فرماوان یتھی
گروٹ اس والان تناول اس کران محمد الرسول اللہ دبان می اس نبی صاحب نے چن سیتی یڑ یوا نبی صاحب نے چن سیتی یڑ یوا اللہ تعالی اس منگی یای عشق و محبت گس اسی گسن مسیح تاکہ یہ عالم چوہر کن استراون نوجوانو یہ عالم چوہر کن استراون اللہ گوا بوس اتان دیکھی جائے وانا اشو سیتی اخ عالم دین اوس حافظ قران اوس صبح آئی خبر سنا ضرور نہ اللہ تعالی کرنس قبر کرنس پور نور سر تکلیف تلین یت دس من شوگر اس چشمن تو گو گاش پی چن جگہ چی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے آج شو آپ یہ بھی جگہ خالی کر کے جائے گا ایک دن یہ محفل بھی خالی ہو جائے گی کوئی دنیا میں اب شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماون بسے نامور بزیر زمین دفن کردان کہ از ہستی اش بر زمین نشان نماند زندہ است فرخ نوشیر وان با عدل گرچ بسے گزشت نوشیر وان نماند کہتے آئی نامور دنیا آسمان نہ گور سکندر نہ ہے قبر دارا مٹے نامی یوں کے نشان کیسے بحر غفلت یہ تیری ہستی نہیں دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں جائے عیش و عشرت و مستی نہیں یہ دنیا چھن عیش و عشرت جائے کہ دل ایسے یت سے دل لگومت حضرت محمد الرسول اللہ اب بھی عالم چھ انسان وچھن لیکن تچ سرٹیفکیٹ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اتباع تہذ کامل تو مکمل اطاعت اگر تج گوس قبر مز واتی خدا کی قسم گسی قبر مز جواب دن وقت نکیر من کرن پانچن منٹن گسے جک نوجوان یہ تصور کرن قبر کی پہلی رات ہر ایک کو دیکھنی ہے چاہے وہ منصبے کے اعتبار سے کتنا بھی بڑا ہو چاہے کتنا بھی چھوٹا ہو چاہے جھوپڑی میں رہنے والا ہو چاہے محل میں سونے والا ہو ہر ایک کو قبر کی پہلی رات دیکھنی ہے نکیر و منکر کا نظارہ کرنا ہے سوال و جواب وہاں ہوں گے کیا بہتر ان ساتھ اور ونن من ربک من نبیک ما دینک کمال گیا ہوئی اچھا شاعر تھی منن میری قبر میں بھی میرے یا رب نکیر و منکر سے کہہ دے آقا میری قبر میں بھی میرے یا رب نکیر و منکر سے کہہ دے آقا یہ شخص میرا ہی امتی ہے اسے نہ پوچھو سوال کوئی یہ شخص میرا ہی امتی ہے اسے نہ پوچھو سوال کوئی یا تو کشر کشو پنس کشر من پڑا نکیر ملکر یعنی پرسنم عملی ہند پئی گام نکیر ملکر یعنی پرسنم عملی ہند پئی گام چھم آشی وند ہائی گاشی دتی زی یچ میونوی گلاب چھم آشی وند ہائی گاشت پیزے یچ میونوی گلاب آخری کلام توی تھے پروردگارن باخبر کریا نوجوانو بزرگو یا تھے فلیحذر الذین یخالفون عن امری سو انسان کچھ ان تھوڑا بہت مخالفت کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کات کھوجی ان تصیبہم فتنہ تمس پہ مصیبت ان تصیبہم فتنہ اس کو ضرور فتنہ چھو لے گا او یصیبہم عذاب علیم یا ای تمس ضرور دردناک عذاب ام خود کیا دردناک عذاب چھو اس نچ زندگی سکون نچ رزق از برکت نچ عمر برکت نچ کنجائے قرارا بروس اخ زینان دہ اس کھوان آج چھو دہ زینان دہ دہ وچ ودان دہی دہوئی اللہ تعالیٰ چھو ونان
ییلہِ انسان ایماندار تقوا گزار بنہِ ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من آسمان تہ زمین مالچ کثرت چھ میٹر کران کی مالچ برکت چھ میٹر کران یہ تیلہ ییلہِ زندگی من وفادار آس ذات پاک حضرت اللہ ییلہِ زندگی من وفادار آس حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علماء کرام تشریف یا جائے چھ مزید کلام کرن بے ادبی لہذا اگر کان بے ادبی گمت آس تات چھس بہ معافی منگان کیاز لکٹ کم علم چھ نال یم چھ سالم مین بڑ حضرات مفتی امتیاز صاحب غلام حسن صاحب مفتی ماجد صاحب ہم باقی حضرات ہم گئے اکابروی من لہذا بہ چھس جسارت کران کیا کرو لیکن تعمیل حکم چھ ضروری آمت کا حکم تعمیل کرن چھ سڑا گمن واجب تہ لہذا ات چھ ہیکان جواب تہ کرت کی ہم چھ حکم کران مے ہیو نادان انسان کم علم انسان چھ ہیکان جواب تہ کرت کی لہذا اللہ تعالیٰ کرن امن علماء کرامن علمس عمر من برکت حلمس من کرن برکت بی پوشتین اس اللہ تعالیٰ اکابرن ہن سائے اور بیش اللہ تعالیٰ سی سون ٹھیک پروردگار سی تائی اللہ تعالیٰ تی دما ففرو الی اللہ تو الی ربک فرغب تو گسو رب سی کن مائل اس رب سی درخواست کران حکم چھس نہ کران کہ حکم چھ کران افسرن اس ربس کران درخواست پروردگارا اس کر پنن حفظ و امان نصیب اس کر پنن رش تہ حفاظت اس بناو حقیقی مسلمان حقیقی وفادار حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.